सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, सोशल मीडिया पर कई दिनों से एक बात बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है सैयद हाशमी मियाँ के ताल्लुक़ से। कुछ जाहिल किस्म के लोग ऐसे हैं, कुछ मक्कार लोग ऐसे हैं जो चंद पैसों की खातिर सीधे साधे मुसलमानों को गुमराह कर रहे हैं और यूट्यूब पर आकर, फेसबुक पर आकर ये बात कह रहे हैं कि सैयद हाशमी मियाँ सैयद नहीं हैं। ये झूठ बोलते हैं कि ये सैयद हैं, ये सैयद नहीं हैं। तो लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं कि हकीकत क्या है, सच्चाई क्या है। तो आज मैं आपको हकीकत बताता हूँ। देखें, कुछ जाहिल किस्म के लोग ऐसे होते हैं जिनका फ़कत एक ही मकसद होता है, ना कुछ करो और ना दूसरों को कुछ करने दो। अगर किसी को बहुत ज़्यादा शोहरत मिल जाती है तो कुछ जाहिल किस्म के लोग ऐसे हैं, वो ये चाहते हैं कि इसकी शोहरत ख़त्म हो जाए। अगर किसी की लोग बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं, किसी से बहुत ज़्यादा लोग मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, तो कुछ हासिद ऐसे होते हैं जो ये चाहते हैं कि किसी तरह से इसकी जो इज्जत है, इसकी जो शोहरत है, और लोग इससे जो मोहब्बत करते हैं वो मोहब्बत ख़त्म हो जाए, इसकी शोहरत ख़त्म हो जाए। इसी तरह से मामला सैयद हाशमी मियाँ का है। सैयद हाशमी मियाँ उस मर्द मुजाहिद का नाम है जिससे लोग फ़कत हिंदुस्तान वाले की मोहब्बत नहीं करते हैं, दूसरे मुल्क के बेशुमार लोग उस मर्द मुजाहिद से मोहब्बत करते हैं, जिसने अपनी तकरीर के ज़रिए से लोगों के अंदर एक जज्बा पैदा किया, एक हौसला पैदा किया, लोगों को जीने का तरीका सिखाया और उनके अकीदे को पुख्ता किया। इस वजह से लोग उनसे मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं। और कुछ जाहिल ऐसे हैं, कुछ हासिदीन ऐसे हैं जो सैयद हाशमी मियाँ को नीचा दिखाने की नापाक कोशिशें कर रहे हैं और उनके बारे में ऐसी ऐसी बात कर देते हैं जो उन्हें नहीं करना चाहिए। जैसा कि कुछ लोग कह रहे हैं कि सैयद हाशमी मियाँ सैयद नहीं है, वो इस वजह से कह रहे हैं कि लोगों के दिलों में जो सैयद हाशमी मियाँ की इज्जत है वो इज्जत ख़त्म हो जाए, सैयद हाशमी मियाँ की जो शोहरत है वो शोहरत ख़त्म हो जाए। मगर वो जाहिल ये भूल चुके हैं, वो नालायक लोग ये भूल चुके हैं कि जिसे अल्लाह ताला इज्जत देता है उसे कोई ज़िल्लत नहीं दे सकता, और अल्लाह ताला जिसे ज़िल्लत देता है उसे कोई इज्जत नहीं दे सकता। हाशमी मियाँ को अल्लाह ताला ने इज्जत दी है, अब पूरी दुनिया मिलकर सैयद हाशमी मियाँ को ज़िल्लत नहीं दे सकती, क्योंकि सैयद हाशमी मियाँ को अल्लाह ताला ने उठाया है, और जिसको अल्लाह ताला उठाता है उसे कोई गिरा नहीं सकता, और अल्लाह ताला जिसे गिराता है उसे कोई उठा नहीं सकता। और मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि आप जाहिलों की बातों में ना आया करो और किसी सैयद के ऊपर उंगली मत उठाया करो। सैयद हाशमी मियाँ सैयद हैं, वो अपने आप को सैयद कहते हैं, पूरी दुनिया उनका एहतराम करती है, उनका अदब करती है, उनसे मोहब्बत करती है, उनसे प्यार करती है। अब हमारे ऊपर ये वाजिब है, ये ज़रूरी है कि हम उनकी इज्जत करें, हम उनसे प्यार करें, हम उनका अदब करें, हम उनका एहतराम करें, क्योंकि सरकार आला हज़रत ने हमें सैयदों का अदब करना सिखाया है, सैयदों की तासीम करना सिखाई है। आला हज़रत इरशाद फरमाते हैं, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर, तेरा सब घराना नूर का। ये लोग नूर हैं, अगर इनसे मोहब्बत करोगे तो रोशनी आएगी, इनसे नफ़रत करोगे, इनसे हसद रखोगे तो तारीकी आएगी, अंधेरा ही अंधेरा होगा, बर्बाद हो जाओगे। क्योंकि जो सैयदों से मोहब्बत नहीं करता है, जो सैयदों से प्यार नहीं करता है, जो सैयदों की ताज़ीम नहीं करता है, वो बर्बाद हो जाता है। एक बात मैं आपको और बताता हूं, देखें, अगर कोई शख्स अपने आप को सैयद कहता है और अगर आपको उसके बारे में पूरी तहकीक नहीं है, और आपकी तहकीक नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है,
یا آپ کی تحقیق پوری طرح سے نہیں ہے، یا آپ کی تحقیق تو ہے مگر تھوڑی ہے، پوری تحقیق نہیں ہے، تو آپ کے اوپر یہ واجب ہے، یہ ضروری ہے، آپ اس کا ادب کریں، اس کی تعظیم کریں، اس کا احترام کریں، چاہے وہ سید نہ ہو، چاہے وہ سید نہ ہو، اس نے جھوٹ بولا ہے تو اس کا گناہ اسے ضرور ملے گا، اور کل میدان محشر میں وہ اس کا جواب دے گا اس نے اپنے نسب کو چینج کیوں کیا۔ اگر کوئی اپنے آپ کو سید کہتا ہے، چاہے وہ سید نہ ہو، ہمیں اس کے بارے میں اگر تحقیق نہیں ہے، ہمیں اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے کہ یہ کہاں سے آیا ہے، اس کا نسب کہاں سے جا کر کے ملتا ہے، اس وقت ہمارے اوپر یہ واجب ہے، یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ کو سید کہہ رہا ہے، ہم اس کی تعظیم کریں، ہم اس کا ادب کریں، ہم اس کا احترام کریں۔ ہمارے اوپر یہ ضروری ہے، کیونکہ اگر ہم نے اس کا ادب نہیں کیا، اگر ہم نے اس کا احترام نہیں کیا، اور ہم طرح طرح کی باتوں میں آ کر پھنس گئے کہ فلاں شخص یہ کہہ رہا ہے، فلاں شخص یہ کہہ رہا ہے کہ وہ سید نہیں ہے، وہ سید نہیں ہے، تو ہم برباد ہو جائیں گے، ہم تباہ ہو جائیں گے۔ اور اگر کل میدان محشر میں پوچھ لیا گیا کہ تم جسے سید نہیں سمجھ رہے تھے وہ سید تھے، تو پھر کیا جواب دو گے؟ پھر تمہارا حال کیا ہوگا، تمہارا حشر کیا ہوگا؟ کیونکہ اگر سید کی بے ادبی ہو گئی تو جنت میں نہیں جا سکتے ہو، کیونکہ سید کی شان کیا ہے، سید کا مرتبہ کیا ہے، سید کی عظمت کیا ہے۔ جب تک کوئی سید کفر کی حد تک نہیں جاتا ہے، جب تک اس سے کفر نہیں ہوتا ہے، اس کا ادب ہمارے اوپر واجب ہوتا ہے، چاہے سید زانی ہو، شرابی ہو، جھوٹ بولتا ہو، چور ہو، معاذ اللہ مثال دے رہا ہوں، چاہے سید کتنا بھی بڑا گنہگار ہو، اگر اس نے کفر نہیں کیا ہے، اس کا ادب ہمارے اوپر، اس کا احترام ہمارے اوپر واجب ہے۔ تو سید ہاشمی میاں کو پوری دنیا سید کہتی ہے، کچھ حاسدین کہتے ہیں کہ وہ سید نہیں ہے، تو آپ ان حاسدین کی بات پر کبھی عمل مت کر لینا۔ سید ہاشمی میاں سید ہیں، لوگ ان کو سید مانتے ہیں، ہم ان کا احترام کرتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، ان کی تقریر کو سنتے ہیں، ان کو پسند کرتے ہیں اور پسند کرتے رہیں گے، چاہے وہ کسی کی مخالفت کریں جس سے ہم محبت کرتے ہیں، چاہے سید ہاشمی میاں ان کی مخالفت کریں، مگر اس کے باوجود بھی ہمارے اوپر یہ واجب ہے، یہ ضروری ہے کہ ہم سید ہاشمی میاں سے محبت کریں، ان کا ادب کریں، ان کا احترام کریں۔ اختلاف سب میں ہوتا ہے، مگر اختلاف کی بنیاد پر ہم کسی سید کی تعظیم کرنا نہیں چھوڑیں گے، اختلاف کی بنیاد پر ہم کسی سید کی بے ادبی نہیں کریں گے، اختلاف کی بنیاد پر ہم کسی سید کا احترام کرنا نہیں چھوڑ دیں گے۔ سیدوں کا احترام کرنا یہ ہمارے اوپر واجب ہے۔ تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، اگر کوئی شخص اپنے آپ کو سید کہتا ہے اور اگر آپ کو اس کے بارے میں تحقیق نہیں ہے، تو یہ مت دیکھا کرو کہ فلاں شخص کیا کہہ رہا ہے، فلاں شخص کیا کہہ رہا ہے، آپ اس کا ادب کرنا شروع کر دو، آپ اس کا احترام کرنا شروع کر دو، آپ ان سے محبت کرنا شروع کر دو۔ خدا کی قسم اگر وہ سید بھی نہیں ہوگا، اس کے باوجود بھی آپ کو سید کا احترام کرنے کا صلہ ضرور ملے گا، آپ کو سید کا ادب کرنے کا صلہ ضرور ملے گا۔ تو آپ سیدوں کا احترام کیا کرو، سیدوں سے محبت کیا کرو، کیونکہ سید کی محبت، آل رسول کی محبت ہمیں دنیا کے اندر بھی کام دے گی، ہمیں قبر میں بھی کام دے گی، ہمیں میدان محشر میں بھی کام دے گی، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو آل رسول کی محبت میں مرتا ہے وہ شہید کی موت مرتا ہے، اور جو آل رسول سے محبت کرتا ہوا دنیا سے جاتا ہے وہ مومن کی حالت میں جاتا ہے، اور جو آل رسول سے محبت دنیا میں کرتا تھا جب وہ اس دنیا سے جائے گا، قبر میں جائے گا، تو قبر میں کی اس کو جنت کی خوشخبری سنا دی جائے گی۔ اور ایک اور حدیث پاک مجھے یاد آ رہی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو آل رسول سے محبت کرتا ہے، جب اس کی روح نکالنے کے لیے ملک الموت آتے ہیں، حضرت عزرائیل آتے ہیں، تو حضرت عزرائیل علیہ السلام اس کی روح نکالنے سے پہلے اس کو جنت کی خوشخبری سنا دیتے ہیں۔ تو آل رسول سے محبت کرنے کے بہت زیادہ فائدے ہیں، اور ان سے نفرت کرنے کے کوئی بھی فائدے نہیں ہے نقصان کے علاوہ، گھاٹے کا سودا ہے۔ ان کی دشمنی مول لینا سمجھ لو اپنے آپ کو جہنمی کرنا ہے۔ اگر جہنم میں جانے کا شوق ہے تو ان سے حسد رکھو،
ان سے محبت مت کرو. اور اگر جنت چاہتے ہو, جنت کے طلبگار ہو, تو سیدوں کی تعظیم کرو, سیدوں سے محبت کرو, آل رسول سے پیار کرو, کیونکہ آل رسول کی محبت ہمیں دنیا کے اندر بھی کام دے گی, آل رسول کی محبت ہمیں قبر میں بھی کام